أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقالوا اور انہوں نے کہا کفار مکہ نے اور کفار مکہ میں جو دہریہ قسم کے ذہن رکھنے والے تھے, دہریہ جو اللہ کے وجود کو نہیں مانتے, کسی مذہب کو بھی نہیں مانتے, مثلا کسی, وہ کہتے ہیں ہر چیز خود پیدا ہوئی ہے, یہ سارا نظام خود بخود چل رہا ہے. اللہ نے ان کا رد کیا کہ ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون, کیا یہ کسی اور چیز سے پیدا کیے گئے ہیں یا خود خالق ہیں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں بھی ان سے مناظرہ ہوا, وہ تھوڑی دیر سے پہنچے مناظرے پہ, دہریہ بیٹھا ہوا تھا ادھر, کہ دیکھو بھاگ گئے, میں سچ ہوں, میں ٹھیک ہوں, یہ غلط ہے, آئے نہیں. جب وہاں پہنچے اور آ کے کہنے لگے معذرت, بڑا عجیب مسئلہ ہوا میرے ساتھ, کہا میں جب آ رہا تھا تو میرے راستے میں جو دریا ہے اس کو پار کرنے کے لیے مجھے کشتی چاہیے تھی, میں کشتی کے انتظار میں تھا تو میں نے دیکھا ایک درخت کٹ گیا, خود بخود کٹ کے اس کے تختے بنے, اس کے تختے بن کے پھر آپس میں جڑنے شروع ہو گئے, اور جڑنے کے بعد کیلیں لگ گئیں, اور پھر اس کے بعد وہ کشتی تیار ہو کر چپو لگ کر میرے سامنے آ کے کھڑی ہو گئی اور میں اس میں بیٹھ کر آ گیا. اب وہ کہنے لگا دیکھا یہ سٹیا بھی گیا, دیر سے بھی آیا اور ابھی الٹی الٹی باتیں کر رہا ہے, کبھی ایسا ہوتا ہے؟ ابو حنیفہ رحمۃ اللہ اسی کے انتظار میں تھے کہ اس کے منہ سے یہ نکلے. انہوں نے کہا کہ جب ایک کشتی خود بخود نہیں چل سکتی, بن نہیں سکتی, تو یہ ساری کائنات کا نظام, چاند سورج ستاروں کا نظام, یہ دن اور رات کا آنا جانا خود بخود ہو سکتا ہے؟ اس کا بھی کوئی بنانے والا ہے. اس کو لاجواب کر دیا. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مشرکین مکہ دہریہ نہیں تھے, وہ بھی تو اللہ کو مانتے تو تھے, لیکن ان میں بھی ایسے لوگ تھے جو دہریہ ذہن کے تھے. وہ یہ آیت ہمیں بتا رہی ہے, کیا کہتے ہیں وہ لوگ, وما یہلکونا الا الدہر, یہ جو ہمیں موت آتی ہے, ہمیں ہلاکت آتی ہے, مرتے ہیں ہم, یہ زمانہ ہمیں مارتا ہے, زمانہ ہی جلا رہا ہے, زمانہ ہی سارا کچھ کر رہا ہے. اللہ فرماتے ہیں وما لہم بذلک من علم, ان کا اس کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے, ان ہم الا یظنون, یہ صرف گمان والی باتیں کرتے ہیں, بیکار بات کر رہے ہیں, کوئی دلیل نہیں ہے اس کی. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَات, اور جب ان کے اوپر ہماری آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں جس پہ حق ہے, صحیح باتیں ہیں, دلائل ہیں, تو ان کی جو دلیل ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ جب ہم قرآن و سنت کی دلائل دیتے ہیں, قرآن سے ان کو دلیل دیتے ہیں, مَا كَانَ حُجَّتَهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ, وہ کہتے ہیں اگر ٹھیک ہے تم یہ بولتے ہو نا اللہ پیدا کرتا ہے, ہر چیز اللہ چلا رہا ہے, ہمارے ماں باپ جو دنیا سے چلے گئے ان کو لے آؤ, ان کو قبر سے زندہ کر کے لے آؤ. اللہ نے جواب دیا قل اللہ یحییکم, ٹھوس جواب, اللہ ہر چیز پہ قادر ہے, یہ کر کے بھی دکھا سکے, اور پچھلے زمانوں میں کر کے دکھایا. عزیر علیہ الصلاۃ والسلام کو مار دیا, فاماتہ اللہ 100 عام ثم بعث, اللہ تعالیٰ اپنی قدرت دکھا رہا تھا, وہ ایک بستی سے گزرے, بستی تباہ برباد ہو چکی تھی, کہ نہیں بستی تو تباہ ہو گئی, اس کو دوبارہ آباد کیسے ہوگی؟ اللہ نے ان کو عزیر علیہ السلام کو موت دے دی, 100 سال تک وہیں پر پڑے رہے. پھر اللہ نے ان کو اٹھایا, کہا کب تک رہے؟ نہیں پتا چلا, کہ لگے ایک دن, کچھ دن, لبثت یوما او بعض یوم, قال بل لبثت 100 عام, تم یہاں 100 سال تک رہے ہو, مر گئے تھے. فانظر الی طعامک و شرابک, اپنے کھانے کی طرف دیکھو, اپنے پینے کی طرف دیکھو, ان کے ساتھ کچھ کھانا پینا تھا, لم یتسنا, 100 سال تک اللہ تعالیٰ نے
اس کو خراب نہیں ہونے دیا. لیکن ادھر دوسری طرف گدھا تھا ان کا جو سواری تھی, انظر الی حمارک, اس کی ہڈیوں کو دیکھو, وہ بالکل ڈھانچہ بن گیا تھا. اللہ نے کہا ہم اس ہڈیوں کو دوبارہ جوڑیں گے اور اس کے اوپر گوشت چڑھائیں گے, اور ایسے ہی کیا اور اس کے بعد وہ کھڑا ہو گیا. یہ اللہ کی قدرت آپ دیکھیے, ایک چیز خراب نہیں ہو رہی ہے, دوسری چیز خراب کر دی, وہ ہر چیز پہ قادر ہے. یہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے, پچھلے زمانوں میں یہ چیزیں دکھائی بھی ہیں, لیکن یہ چیزیں نہیں دکھائیں اس امت, کیونکہ امت بھی اعلیٰ ہے تو امتحان بھی سخت ہے. ہمیں علم الغیب پر ایمان لانا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پہ قادر ہے. تو قل اللہ یحییکم, وہ اللہ تعالیٰ تمہیں زندہ کرتا ہے, ثم یمیتکم, پھر تم کو مار دے گا. بھائی ہم اپنی مرضی سے نہ اس دنیا میں آئے ہیں نہ اپنی مرضی سے جائیں گے, وہ جب چاہا ہم آ گئے, جب اللہ چاہے گا فوت ہو جائیں گے. ثم یجمعکم الی یوم القیامہ, پھر تم سب کو جمع کر دے گا. لا ریب فیہ, اس میں کوئی شک نہیں ہے, قیامت آئے گی, کوئی شک نہیں ہے. ولکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے ہیں. وللہ ملک السماوات والارض ویوم تقوم الساعۃ یومئذ یخسر المبطلون, اور بادشاہت آسمانوں کی اور زمین کی اللہ ہی کے لیے ہے, اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن بھی بادشاہت کس کی ہوگی؟ اس دن بھی اللہ ہی کی, کوئی اور بادشاہ نہیں ہوگا. اور اس دن ویوم تقوم الساعۃ یومئذ یخسر المبطلون, اور اہل باطل ہیں جو اس طرح کی غلط بات کرتے ہیں, حق کے خلاف, قرآن کے خلاف, نبی کے فرمان کے خلاف باتیں کرتے ہیں اور عمل کرتے ہیں, وہ لوگ اس دن نقصان میں ہوں گے, وہ اس دن خسارے میں ہوں گے. وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً, اور دیکھیں گے آپ ہر امت کو کہ اپنے گھٹنوں کے بل گری ہوئی ہے, اتنا برا حال ہوگا کہ لوگ کھڑے نہیں ہو سکیں گے, اپنے گھٹنوں کے بل گر جائیں گے. اور اسی جاثیہ پر اس سورت کا نام رکھا گیا ہے. كُلُّ أُمَّةٍ تُدْعَى إِلَى كِتَابِهَا, ہر امت کو, ہر جماعت کو, ہر قوم کو اس کی کتاب کی طرف بلایا جائے گا, اس کے اعمال نامہ کی طرف بلایا جائے گا, نامہ اعمال کی طرف اس کو بلایا جائے گا. آؤ یہ دیکھو, خود پڑھ لو, کیا میرے جو لکھنے والے تھے انہوں نے کوئی ظلم کیا تمہارے ساتھ؟ لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ, کوئی چیز چھوٹی بڑی وہ بھی نہیں چھوڑی ہوگی, ہر چیز لکھی ہوگی, اس دن دیکھ لے گا وہ. الیوم تجزون ما کنتم تعملون, آج تم کو بدلہ دیا جائے گا جو کچھ تم کرتے تھے. ھذا کتابنا ینطق علیکم بالحق, یہ ہماری کتاب ہے. یہاں سے کتاب سے مراد وہ اعمال نامہ جو اس دن دیا جائے گا. ینطقو, یہ نطق کرتا ہے, یہ بات کرتا ہے, یہ گفتگو کرتا ہے تمہارے اوپر, یعنی تمہارے خلاف, حق کے ساتھ, دلائل کے ساتھ, پورے دلائل دے گا. یہ فلاں وقت فلاں جگہ پہ ایسے کیا تھا, فلاں دن تھا, اور یہ لوگ موجود تھے, ان کو بلا لو, وہ بھی گواہی دیں گے ہاں ایسا ایسا کیا تھا. اب وہاں کیا انکار کریں گے, کتاب بھی کہہ رہی, وہ آدمی بھی کہہ رہا ہے. انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون, ہم لکھتے تھے, نسخ کرتے تھے جو کچھ تم کرتے تھے, سب لکھا جا رہا ہے.